السلام علیکم مائی ڈیئر اینڈ ریسپیکٹڈ تھنکرز. ڈیلی ریفلیکشن میں آج خوش رہنے پر بات کرتے ہیں. انسان ازل سے خوشیوں کی تلاش میں سرگرداں رہا ہے. دولت کے ذریعے خوشیاں خریدنے کی ناکام کوشش کرتا ہے، مگر قارون جیسے دولت مند کو بھی دولت خوش نہ رکھ سکی. کبھی کبھار انسان عہدے اور شہرت سے تسکین پانے کی لگن رکھتا ہے، مگر یاد رہے نمرود جیسا بادشاہ جس نے پوری زمین پر حکومت کی، ایک لنگڑے مچھر نے اس کی ساری خوشیاں سلب کر ڈالیں. جھوٹ بول کر خوشی حاصل کرنے والے زندگی کی رمق کھو بیٹھتے ہیں. کسی کا حق مار کر خوش رہنے کے چکر میں اپنے آپ کو فرسٹریٹڈ کر گزرتے ہیں. خوش آمد پسندی سے خوشیاں ملتی ہیں، نہ خود نمائی خوشی لاتی ہے. ویسے بھی اپنے آپ کو دوسروں سے بڑھیا سمجھنے والا کاہے کو خوش رہ سکتا ہے. دوسروں کی خوشیوں پر خوش نہ رہنے والا اصل خوشی کا مزہ کیسے پا سکتا ہے؟ حقیقی خوشی کے لیے خوش رہنا اور خوش رہنے کا ڈھنگ سیکھنا ہی پڑتا ہے. بہترین نقطۂ آغاز آپ کا اپنے آپ پر نظر رکھنا، اپنے آپ کو اپنے ہی قابو میں رکھنا ضروری ہے. یہ یقین کامل رکھنا کہ خوشی کوئی بیرونی معاملہ نہیں بلکہ اندرونی عمل ہے. ایسا خوبصورت عمل کہ انسان کو تھوڑے پر بھی زیادہ راضی کر دیتا ہے، اور کبھی کبھار تو کچھ لینے میں نہیں بلکہ بانٹنے میں اندرونی خوشیوں کا سمندر ٹھاٹھے مارتا ہے، اور پھر تسکین کی ایک خوشگوار پھوار برستی ہے. ایسی بارش جو نہ قارون کے نصیب میں آئی نہ ہی نمرود انجوائے کر سکا. آئیں اس معاشی اور معاشرتی بحران میں بھی خوش رہنا سیکھ لیں. چھوٹی چھوٹی خوشیوں میں بڑی بڑی خوشیاں تلاش کریں. جو کچھ ہمارے نصیب میں آ چکا ہے اس پر جی بھر کے خوشی کا اظہار کریں. جو نہیں مل سکا اس پر بھی خوش ہوں، یہ تصور کرتے ہوئے کہ اس نہ ملنے والی چیز میں شاید کوئی خوشی نہیں رکھی ہوئی تھی. اپنے سے اوپر نہیں، ہمیشہ اپنے سے نیچے دیکھیں. اوپر والوں کی غیر حقیقی خوشیوں سے فریب مت کھائیں. یہ یقین کامل رکھیں کہ قناعت کا اصول اپنا کر آپ ان سے زیادہ خوشیاں پا سکتے ہیں. زندگی کے ہر لمحہ یہ حوصلہ اور یقین رکھیں کہ آپ دوسروں سے زیادہ خوش ہیں. اپنی اچھی صحت، اپنی اچھی سوچ پر خوشی کا اظہار کیا کریں. اس عمل سے خوشیوں میں اضافہ ہوتا رہتا ہے. ہاں، کبھی کبھار اگر شدید خوشیوں کی طلب ہو تو رب کی مخلوق کو معمولی سی خوشی بانٹ دیا کریں. دائمی خوشیاں آپ کے آنگن میں اتر آئیں گی. خوش رہیں، جگ جگ جئیں. فی امان اللہ. اللہ حافظ.